ناظرین موسیقی تو ہر زبان کی اچھی مگر جب بکھرتے ہیں پشتو نغموں کے سر تو شائقین جھوم جاتے ہیں. تفصیل بتا رہے ہیں شیریں زادہ. یہ مناظر ہے سوات کے وہ دودھیا حال کے جہاں میوزک ٹیلنٹ شو سجایا گیا. پشتو نغموں کے دنوں اور بولوں پر تو حاضرین جھوم جھوم گئے. ملاکن ڈویژن کے ساتھ اضلاع کے 100 سے زیادہ گلوکاروں نے کلچر میوزیکل شو میں اپنے پن کے جوہر دکھائے اور حاضرین سے خوب داد وصول کی. خیبر پختونخوا محکمہ سیاحت و ثقافت کے زیر اہتمام پشتو ثقافتی میوزیکل شو کا مقصد دور دراز علاقوں کی گلوکاروں کو موقع فراہم کرنا تھا. سینئر گلوکاروں کے ساتھ نوجوان فیمل سنگر نے بھی اپنے کمال پن کا مظاہرہ کیا. کافی نئی گلوکار یہاں پر آئی ہے اور وہ بھی کوشش کرنا چاہتے ہیں کہ وہ آگے جائے. یہ نئے فنکار جو ہے یہ نا ہم چاہتے ہیں کہ وہ محنت کرے, محنت سے کام بنے گا. ہم بہت عرصوں سے شوق کرتے جی اور آج ہم کو موقع ہے اور انشاءاللہ اس موقع سے ہم پیدا اٹھائے گا. پہلی دفعہ حکومتی سرپرستی میں سر سنگیت کی اس شو کو دیکھنے کے لیے بڑی تعداد میں لوگ امڑ آئے اور فنکاروں کے فن سے خوب لطف اندوز ہوئے. یا قربان ٹیلنٹ شو میں نئے آنے والے گلوکاروں نے اپنے فن کا شاندار مظاہرہ کیا اور یہاں پر موجود حاضرین سے خوب داد وصول کی. شیرین زادہ, ایکسپریس نیوز, شہد شریف, سوات.